जो है मिला कर पढ़ने का तरीका बताता हूँ, ठीक है। अक्सर लोगों को पता होता है कि कैसे पढ़ना है, स्टॉप नहीं करेंगे जब एक सांस में पढ़ेंगे, लेकिन अक्सर लोगों को नहीं पता होता, ठीक है। ये वीडियो मैं उन्हीं के लिए बना रहा हूँ, ठीक है, कि जिन लोगों को नहीं पता, अक्सर जो है लोग गलत पढ़ते हैं। कुरान मजीद पढ़ना जो है सवाब है, ठीक है, लेकिन जब हम उल्टा सीधा पढ़ेंगे तो सवाब की जगह हमें गुनाह मिलेगा, ठीक है। बेहतर तो यही है कि ठीक है आप रुक रुक कर, ठीक है, खूबसूरती से कुरान मजीद को पढ़ें, ठीक है, जल्दी ना करें। वैसे अगर पढ़ना चाहें तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप कैसे पढ़ें, ठीक है। यहाँ पर यह हमने यहाँ तक ये लाइन कंप्लीट की है, अब यहाँ पर मैं स्टॉप किए बगैर पढ़ूँगा, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल फज्रि वलयालिन अश्रि वश्शफ़्इ वल वत्रि वल्लैलि इज़ा यस्र, ठीक है। यहाँ पर मैंने स्टॉप नहीं किया तो क्या पढ़ा, वल फज्रि वलयालिन, ठीक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो आज हम इंशाल्लाह सूरतुल फज्र जो है सीखेंगे। इससे पहले हमने जितनी भी सूरतें सीखी हैं उम्मीद है कि आपने उनके अच्छे से प्रैक्टिस की होगी और आपको याद होंगी। तो चलें आज का हम लेसन स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल फज्र मक्किय्या, ठीक है। अब यहाँ पर मैं सूरतुल फज्र फिर रुक रहा हूँ, सांस तोड़ रहा हूँ, ठीक है, स्टॉप कर रहा हूँ, फिर आगे मक्किया। अगर मैं यहाँ पर रुकूंगा नहीं तो क्या पढ़ूंगा, सूरतुल फज्री मक्किया, ठीक है। रा को साकिन नहीं करूँगा, फिर रा के नीचे ज़ेर पढ़ूंगा, जो इसके नीचे ज़ेर आपको नज़र आ रही है, ठीक है। सूरतुल फज्री, ठीक है, मक्किया। अगर यहाँ पर सूरा पे स्टॉप करूँगा तो क्या पढ़ूंगा, सूरह अल फज्र, ठीक है। जब ऐसे आप नाम लेना चाहें तो अल फज्र, ठीक है। अगर मिलाकर पढ़ना चाहें तो सूरतुल फज्र मक्किया, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वाव लाम ज़बर वल, फ़ा जीम ज़बर फज, वल फज, रा ज़ेर री, वल फज्र। स्टॉप की सूरत में क्या पढ़ेंगे, वल फज्र। ये लाइन पूरी कंप्लीट करके फिर मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर अगर नीचे ज़ेर पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, ठीक है। वाव ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वला, या अलिफ ज़बर या, वला या, लाम टू ज़ेर लिन, वला या लिन, आइन शीन ज़बर आश, रा टू ज़ेर रिन। अब यहाँ पर रा को भी साकिन करेंगे तो वला या लिन आशर। अगर आप मिलाकर पढ़ना चाहेंगे तो वाव के ऊपर क्या है, तशदीद साइन है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इसको कैसे पढ़ेंगे, रा टू ज़ेर वा रियू, ठीक है। रा को जो है वाव के साथ ज्वाइन करके पढ़ेंगे, लेकिन अगर यहाँ पर स्टॉप करेंगे तो वलयालिन अश्र, ठीक है, रा को साकिन कर देंगे यहाँ पर। नेक्स्ट वाव शीन ज़बर वश, शीन फा ज़बर शफ, वशफ, आइन ज़ेर आई, वशफ़ई, वाव लाम ज़बर वल, वाव ता ज़बर वत, वलवत, रा ज़ेर री, ठीक है। यहाँ पर भी अगर स्टॉप, यहाँ पर आयत कंप्लीट हो रही है, ठीक है। तो जब रुकेंगे सांस तोड़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे, वशफ़ई वल वत्र, रा को साकिन कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट वाव लाम ज़बर वल, लाम या ज़बर लई, वल्लई, लाम ज़ेर ली, वल्लैली, हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, वल्लैली इज़ा, यासीन ज़बर यस, रा ज़ेर री, वल्लैली इज़ा यस्र, ठीक है। यहाँ पर भी रा को साकिन कर देंगे। अब यहाँ पर मैं आपको जो है मिलाकर पढ़ने का तरीका बताता हूँ, ठीक है। अक्सर लोगों को पता होता है कि कैसे पढ़ना है, स्टॉप नहीं करेंगे जब एक सांस में पढ़ेंगे, लेकिन अक्सर लोगों को नहीं पता होता, ठीक है। ये वीडियो मैं उन्हीं के लिए बना रहा हूँ, ठीक है, कि जिन लोगों को नहीं पता, अक्सर जो है लोग गलत पढ़ते हैं। कुरान मजीद पढ़ना जो है सवाब है, ठीक है, लेकिन जब हम उल्टा सीधा पढ़ेंगे तो सवाब की जगह हमें गुनाह मिलेगा, ठीक है। बेहतर तो यही है कि ठीक है आप रुक रुक कर, ठीक है, खूबसूरती से कुरान मजीद को पढ़ें, ठीक है, जल्दी ना करें। वैसे अगर पढ़ना चाहें तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप कैसे पढ़ें, ठीक है। यहाँ पर यह हमने यहाँ तक ये लाइन कंप्लीट की है, अब यहाँ पर मैं स्टॉप किए बगैर पढ़ूँगा, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल फज्रि वलयालिन अश्रि वश्शफ़्इ वल वत्रि वल्लैलि इज़ा यस्र,
ٹھیک ہے. یہاں پر میں نے سٹاپ نہیں کیا تو کیا پڑھا والفجر ولیالین. ٹھیک ہے. اب یہاں پر میں نے سٹاپ نہیں کیا تو کیسے پڑھا عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر. ٹھیک ہے. اگر آپ سٹاپ کریں گے تو کیسے پڑھیں گے والفجر ولیال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر. ٹھیک ہے. اگر آپ سٹاپ نہیں کریں گے تو آپ ایسے پڑھیں گے. صحیح ہے. سوری اگر آپ سٹاپ کریں گے تو ایسے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اگر سٹاپ نہیں کریں گے تو جیسے میں نے پہلے آپ کو پڑھ کے سنایا آپ نے ویسے پڑھنے ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہا لام زبر حل فا یا زیر فی حل فی ذال کھڑی زبر ذا حل فی ذا لام زیر لی حل فی ذالی کاف زبر کا حل فی ذالک قاف زبر قا سین زبر سا قاسا میم لام ٹو پیش مل قسم لام زیر لی قسم لی ذال یا زیر ذی قسم لی ذی حاجیم زیر حج را ٹو زیر رن. یہاں پر بھی آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے. سٹاپ کی صورت میں را کو ساکن کریں گے تو حل فی ذالک قسم لذی حجر. اب یہاں پر کاف باریک بھی آ رہا ہے اور حروف مستعلیہ میں سے ہے موٹا قاف بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر ان کے ساؤنڈ میں آپ نے چینجنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے. دونوں کا اپنا اپنا ساؤنڈ نکالنا ہے. ٹھیک ہے. ایسا نہ آپ دونوں کو حل فی ذالک قسم نہیں, آپ نے اس کاف کو باریک پڑھنا ہے, اس کاف کو موٹا پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. کیسے پڑھنا ہے حل فی ذالک قسا قسا ذالک قسا. ٹھیک ہے. اس کاف کو باریک, اس کاف کو موٹا. ٹھیک ہے. حل فی ذالک قسم لذی حجر. ٹھیک ہے. نیکسٹ حمزہ زبر ا لام میم زبر لم الم تا زبر تا الم تا را زبر را الم ترى کاف یا زبر کی الم ترى کی فا زبر فا الم ترى کیف فا زبر فا عین زبر ع فع لام زبر لا الم ترى کیف فعل را با زبر رب با پیش بو رب کاف زبر کا ربک با زیر بی عین الف زبر ع بی ع دال ٹو زیر دن. ٹھیک ہے. جب یہاں پر آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے سٹاپ کریں گے تو بیعاد دال کو ساکن کریں گے تو کیا ساؤنڈ آئے گا د بیعاد. ٹھیک ہے. بیعاد. نیکسٹ الم تر کیف فعل ربک بیعاد. ٹھیک ہے. نیکسٹ حمزہ زیر ای را زبر را ای را میم زبر ما ای را ما ذال الف زبر ذا ای را ما ذا تا لام زیر تل ای را ما ذا تل عین زیر عی میم الف زبر ما ای را ما ذا تل عیما دال زیر دی. اب یہاں پر سٹاپ کی صورت میں ارم ذات العماد, جیسے یہاں پر دال کو ساکن کیا ویسے یہاں پر بھی دال کو ساکن کرنا ہے. ٹھیک ہے. اگر یہاں پر اس کو ساکن نہیں کریں گے, سٹاپ نہیں کریں گے, تو یہاں پر عماد اللاتی لام کے اوپر تشدید سائن ہے تو دال کو لام کے ساتھ جو ہے جوائن کریں گے. ٹھیک ہے. لام کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. صحیح ہے. اگر تو یہاں پر سٹاپ کر دیتے ہیں تو پھر یہاں پر الف جو ہے اس کے اوپر ہم نے زبر لگا کر لام کے ساتھ جوائن کرنا ہے. ٹھیک ہے. اگر نہیں سٹاپ کریں گے, اس کے ساتھ ملا کر پڑھنا چاہیں گے تو یہ جو الف ہے اس کو میوٹ کر دیں گے, سائلنٹ کر دیں گے, اس کو نہیں پڑھیں گے, سیدھا سیدھا دال اور لام کو جوائن کریں گے. ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے, ہم سٹاپ کریں گے تو کیسے پڑھیں گے حمزہ لام زبر ال لام زبر لا اللہ تا یا زیر تی اللاتی لام میم زبر لم اللاتی لم یا خا پیش یخ لام قاف زبر لق اللاتی لم یخلق میم ثا زیر مث لام پیش لو مثلو ہا الف زبر ہا مثلها فا لام زیر فل با زیر بی فل بی
لام الف زبر لا فی البلا دال زیر دی سٹاپ کی صورت میں فی البلاد التي لم يخلق مثلها في البلاد. ٹھیک ہے. نیکسٹ واو زبر و تھا زبر تھا و تھا میم واو پیش مو و ثمو دال لام زبر دل و ثمود لام زبر لا و ثمود ذال یا زیر ذی و ثمود الذی نون زبرنا و ثمود الذین جیم الف زبر جا با صاد پیش بس جابس صاد خا زبر صخ جابس صخ را زبر را جابس صخر با لام زیر بل واو الف زبر وا بل وا دال زیر دی. اب یہاں پر سٹاپ کی صورت میں وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ. ٹھیک ہے. نیکسٹ واو زبر وا فارا زیر فر وفر عین واو زبر عو وفرعو نون زبرنا وفرعون ذال لام زیر ذل وفرعون ذل حمزہ واو زبر او تا الف زبر تا ذل او تا دال زیر دی سٹاپ کی صورت میں وفرعون ذی الاوتاد. ٹھیک ہے. نیکسٹ اب یہاں پر بھی الف کے اوپر زبر لگائیں گے. ٹھیک ہے. حمزہ لام زبر ال لام زبر لا اللہ ذال یا زیر ذی الذی نون زبرنا الذین طا زبر طا غین واو زبر غو الذین طغوا فلام زیر فل با زیر بی فل بی لام الف زبر لا فل بلا دال زیر دی سٹاپ کی صورت میں جیسا ہم نے پیچھے پڑھا الذین طغوا فی البلاد دال کو ساکن کریں گے. ٹھیک ہے. نیکسٹ فا زبر فا حمزہ کاف زبر اک فا اک تا زبر ثا فا اک ثا را واو پیش رو فا اک ثارو فا یا زیر فی فا اک ثارو فی ہا لام زبر حل فَأَكْثَرُوا فِيهَا فا زبر فا سین الف زبر ثا فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ دال زبر دا سٹاپ کی صورت میں فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ. ٹھیک ہے. نیکسٹ فا زبر فا صاد با زبر صب فصب با زبر با فصب عین زبر ع لام یا زبر لی علی حامیم زیر ہم فصب علیہم را با زبر رب با پیش بو رب کاف زبر کا ربک سین واو زبر سو تا زبر تا سوتا عین زبر ع ذال الف زبر ذا سوط عذا با ٹو زیر بن لیکن سٹاپ کی صورت میں با کو ساکن کریں گے. ٹھیک ہے. سوط عذاب. ٹھیک ہے. فصب علیہم ربک صوت عذاب فصب علیہم ربک صوت عذاب. نیکسٹ حمزہ نون زیر ان نون زبرنا ان را با زبر رب با زبر با ان رب کاف زبر کا ان ربک لام زبر لا با لام زیر بل ان ربک لبل میم را زیر مر صاد الف زبر صا مر صا دال زیر دی سٹاپ کی صورت میں ان رب
ربك لبالمرصاد. تو یہاں پر جو ہے ہمارا لیسن آج کا جو ہے کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ سورہ فجر کی نیکسٹ جو ہے لیسن وہ ہم کل پڑھیں گے. آج کے لیے اتنا کافی ہے. ٹھیک ہے، تو جتنا ہم نے پڑھا ایک بار میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے پریکٹس کرنی ہے. ٹھیک ہے، تھوڑا تھوڑا لیسن اس لیے کہ تاکہ آپ لوگوں کو جو ہے یاد کرنے میں پریشانی نہ ہو. ویڈیو آپ پوری دیکھا کریں، کیونکہ ہر جو ہے آیا میں ہر لیٹر کے بعد میں تجوید کے رولز بتاتا رہتا ہوں، جو کہ قرآن مجید کے ساتھ تجوید جو ہے پڑھنا واجب ہے. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو نہیں پتہ تجوید کے رولز تو میں یہاں قاعدہ میں نے الگ سے تجوید کے ساتھ پڑھایا ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر میں الگ سے بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، آپ جو ہے پوری ویڈیو دیکھا کریں، بیچ میں سکپ نہ کیا کریں. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سورة الفجر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. تو یہاں پر ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیسن ہم کل پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.